अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शजन नाज़ी। सुन राउंड अप में आपको खुशामदीद। नाज़रीन, आलमी सफारतकारी की तारीख में बाज़ लम्हात ऐसे होते हैं जो न सिर्फ जुग्राफाई हदूद को बदल देते हैं बल्कि बैनुल अक़वामी ताल्लुकात की एक नई सिमत फराहम करते हैं। इस वक्त दुनिया एक ऐसी ही तारीखी तब्दीली की शाहिद बन रही है जहां वाशिंगटन और तेहरान के दरमियान तवील, कठिन और इसाब शिकन मुज़ाकरात के बाद बिलाखिर एक ऐसे अमन मुआहिदे की बुनियाद रख दी गई है जिसने आलमी सियासत में हलचल मचा दी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और ईरानी क़यादत के दरमियान तय पाने वाली इस मफाहमती यादाश्त की बाज़ाब्ता तस्दीक दोनों ममालिक की जानिब से कर दी गई है और इस अजीम तारीखी पेशरफ्त की बाकायदा दस्तखतों की तकरीब 19 जून बरोज़ जुम्मा स्विट्ज़रलैंड के शहर जिनीवा में मुनक्कद होने जा रही है। लेकिन इस पूरे मंजरनामे में पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा एजाज़ ये है कि जिनीवा में होने वाली इस आलमी अमन तकरीब की मेज़बानी का सेहरा पाकिस्तान के सर सजने जा रहा है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली के फ्लोर पर इसका बाज़ाब्ता ऐलान करते हुए इसे सफारतकारी की फतह करार दिया। इस बड़ी कामयाबी के पीछे कतर, सऊदी अरब और तुर्की की कायदाना किरदार के साथ साथ पाकिस्तान की आला अस्करी और सियासी क़यादत की खामोश और अनथक काविशें भी शामिल हैं, जिनका एतराफ़ हुकूमती हलकों की जानिब से आलमी अमन के लिए एक नागुज़ीर कोशिश के तौर पर किया जा रहा है। बैनुल अक़वामी ज़राए के मुताबिक इस 14 नुकाती मफाहमती यादाश्त के तहत मशरिक़ वस्ता समेत तमाम महाज़ों पर फौजी कार्रवाइयों का फौरी और मुस्तकिल खात्मा किया जाएगा, जिसमें लेबनान भी शामिल है। ईरान जोहरी हथियार हासिल न करने के अज़्म का इयादा करेगा और हतमी तस्वीर तक यूरेनियम की अफज़ूदगी रोक कर अपने मौजूदा ज़ख़ीरे को नाकाबिले इस्तेमाल बनाएगा। बदले में अमरीका मखसूस मुद्दत के लिए ईरानी तेल पर से पाबंदियां हटा लेगा। इलाकाई ममालिक के ताउन से ईरान के मुंजमद 25 अरब डॉलर के सासे बहाल किए जाएंगे। अगरचे अमरीकी हुकाम फंड्स की फौरी और गैर मशरूत बहाली के ईरानी दावों को टेक्निकल तौर पर अभी हतमी शक्ल दे रहे हैं। अमरीका और इसके इत्तेहादी जंग के बाद ईरान की तामीर नौ के लिए कम अज कम 300 अरब डॉलर फराहम करेंगे। इस मुआहिदे के मतन को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदाद के जरिए बैनुल अक़वामी तहफ़्फ़ुज़ भी दिया जाएगा, जबकि अगले 60 दिनों में हतमी तस्वीर के लिए पाबंदियों के खात्मे और टेक्निकल अमूर पर मजीद मुज़ाकरात होंगे। जहां एक तरफ चीन और दीगर आलमी ताकतों ने इस मुआहिदे का खैर मकदम करते हुए इसे आलमी मईशत और बहरी तजारती रास्तों की बहाली के लिए नागुज़ीर करार दिया है, वहीं दूसरी तरफ इस डील ने इसराइल के अंदर एक शदीद बहरान पैदा कर दिया है। इसराइल के इंतहा पसंद वज़ीर कौमी सलामती ने इस मुआहिदे को मानने से साफ इनकार करते हुए सख्त अल्फाज में मज़म्मत की है। उनका कहना है कि ट्रंप का ये फैसला इसराइल को पाबंद नहीं करता और वह हिज़्बुल्लाह के मुकम्मल खात्मे से कम किसी चीज पर राजी नहीं होंगे। तेहरान के अंदर भी सख्त गिर हल्के इस पर नजरें जमाई हुए हैं, जहां ईरानी अस्करी इदारों का मानना है कि ये मुआहिदा उनकी दिफाई ताकत की वजह से मुमकिन हुआ, जबकि नायब वजीर खारजा काजिम गरीब आबादी ने वाज़ेह किया है कि किसी भी किस्म की खिलाफ वर्जी पर ईरान सख्त रद्द-ए-अमल का हक महफूज रखता है। ये मुआहिदा महज दो मुल्कों का समझौता नहीं बल्कि खित्ते का नया सियासी नक्शा है। क्या ये आर्जी जंग बंदी मुस्तकिल अमन में बदल पाएगी? पाकिस्तान इस आलमी मेजबानी के जरिए दुनिया में अपना क्या नया कद काट कायम करने जा रहा है और इसराइल का जहराना इनकार इस अमन डील को किस हद तक मुतासिर कर सकता है? इन मौज़ूआत पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है माहिर बैनुल अक़वामी अमूर मंसूर जाफर साहब। सर, आपको वेलकम करती हूँ राउंड अप में। मंसूर साहब, अमेरिका ईरान अमन मुआहिदे की तकरीब की मेजबानी पाकिस्तान करने जा रहा है और उसे इस्लामाबाद मेमोरेंडम का नाम दिया जा रहा है। माजी में पाकिस्तान पर यकतरफा ब्लॉक पॉलिटिक्स का इल्जाम भी लगता रहा है। आप इस मेजबानी को पाकिस्तान के सफारती कद काठ में कितने बड़े जंप के तौर पर देखते हैं? क्या हम आलमी सतह पर एक कामयाब फैसिलिटेटर का पायदार दर्जा हासिल कर चुके हैं? जी, बहुत शुक्रिया जी। मैं समझता हूँ यकीनन एक बहुत खुशाइंद और बड़ा सेलिब्रेटिंग ओकेजन है, खासतौर पे न सिर्फ उन दो मुतहारिक फरीकों के दरमियान कि जिनकी तकरीबन 60 दिनों की इस चांदमारी ने इस पूरी दुनिया का अमन ताराज कर रखा था, उनकी मईशत को हॉस्टेज बना रखा था और उसके साथ साथ रीजन को जिस अंदाज से एक हिजानी कैफियत में मुब्तला कर रखा था, उसके खात्मे की एक राह हमवार होती दिखाई दे रही है, एक उम्मीद पैदा हो रही है। यकीनन ये कोई एक दो दिनों की ये कार्रवाई नहीं है, ये एक बड़ी हेक्टिक डिप्लोमेसी है जिसमें यकीनन पाकिस्तान ने जिस तरीके से स्पीयर हेड किया, पहले इस्लामाबाद मुज़ाकरात के नतीजे में पहले तो फरीकों को इस बात पर राजी करने के लिए कि जिस तरीके से
ہر روز ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہے وہ تاریخ مٹانے کی باتیں کیا کرتے تھے اور اپنی بڑی ٹائٹ ڈیڈ لائنز جو ہیں وہ بھی ایسی ڈیڈ لائنز کے جس کے نتیجے میں ایران کی اینٹ سے اینٹ بجانے کی دھمکیاں شامل ہوتی تھی، بار بار مؤخر کرانے میں، اور پھر اسی طریقے سے حتمی طور پہ ایک ایسا سیز فائر جو یقیناً کیا تو 8-10 دن کے لیے تھا، لیکن انڈیفینیٹلی سفارتکاری کی یہ کوششوں کو دیکھتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اسے ڈریگ کرنے پر مجبور ہوئے، اور آج یقیناً یہ دن انہی کوششوں انہی کاوشوں کا نتیجہ ہے کہ آج پاکستان جو ہے وہ جنیوا کے اندر اسلام آباد اکارڈ سائن کرنے کی تقریب کی میزبانی کا اعزاز حاصل کرنے جا رہے ہیں۔ یہ میں سمجھتا ہوں ڈپلومیسی کی تاریخ میں بڑا یونیک اس لحاظ سے بھی فینومینا ہے کہ عام طور پہ جہاں پہ یہ سائننگ سیریمنی ہوتی ہے اس اعلامیے کو یا اعلان کو اس ملک یا اس شہر کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے۔ آپ کے علم میں ہے کہ جنیوا میں جو افغانستان کے حوالے سے مذاکرات ہوئے تھے انہیں جنیوا مذاکرات ہی کہا گیا ہے اور جنیوا معاہدہ قرار دیا گیا تھا، لیکن یہ سمندر پار یعنی ایران اور امریکہ کے درمیان ہونے والا معاہدہ ایک تیسرے ملک کے اندر، لیکن اس کو جو ٹائٹل دیا جا رہا ہے وہ میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑی ریکگنیشن ہے پاکستان کی ان سفارتی ان ڈپلومیٹک ایفرٹس کی کہ جو ثالثی کے میدان میں پاکستان نے بیونڈ دا کال آف ڈیوٹی اپنے تمام تر جو بزنس ایز یوزول کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے ہماری سیاسی اور عسکری قیادت نے اس پورے کیس کو جو ہے وہ منطقی انجام تک پہنچایا ہے۔ اب میں سمجھتا ہوں اس کے بعد جو عالمی پلیئر ہیں بالخصوص خطے سے تعلق رکھنے والے قطر، سعودی عرب، ترکیے، مصر، یہ ان کی بھی ایک بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ ایک حقیقی معنوں میں ایک سیف گارڈ اس پورے معاہدے کا پہرا دیں اور اس کو حقیقی معنوں میں لٹرلی اس کی انٹرپریٹیشن اور اس کی جو امپلیمنٹیشن ہے اس کو یقیناً بنائے، اور سب سے بڑھ کے اس طرح امریکہ اور ایران کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس میں طے پانے والی بڑی مطلب آپ کہہ لیجیے ڈیٹیل کے ساتھ ہونے والے ڈسکشن کے نتیجے میں جو طے پانے والے نکات ہیں ان کو فردر ان کی جو نیٹی فائن ٹیون کرنی ہے، اس کے لیے جو ہونے والے مذاکرات ہیں اس سے ایک تو اس معاہدے سے پہلے ہی ایک اجلاس ہونے جا رہا ہے قطر میں دوحہ میں، جس میں اس معاہدے کو حتمی شکل دی جائے گی، اور اس کے بعد یقیناً جو مراحل ہیں وہ میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ جسے کہنا چاہیے اعصاب شکن ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس میں بہت ساری چیزیں ہیں۔ نیوکس کا معاملہ ہے وہ ایران کے سطح تک گیون کرتا ہے، جو موریٹوریم اس پر لگایا جائے گا وہ کتنی مدت کے لیے ایران کے لیے قابل قبول ہوگا، پھر اسی طریقے سے جو آبنائے ہرمز کھولنے کے بعد کے جو معاملات ہیں آیا اس پر کوئی ٹیکس لگے گا کہ نہیں لگے گا، پھر اسی طریقے سے جو اس کا ریجنل ایجنڈا ہے مختلف ایران کی جو مبینہ پروکسیز ہیں، پھر اسی طریقے سے میزائل پروگرام، یہ وہ تمام امور پھر اساس منجمد کے والے سے بھی بالکل سر اگر ہم تاریخ کا رخ کرتے ہیں تو 1970 کی دہائی میں پاکستان نے امریکہ اور چین کے درمیان تاریخی پل کا کردار ادا کیا تھا۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ 2026 کا بھی یہ اسلام آباد میمورنڈم اہمیت کے لحاظ سے اس چین امریکہ سفارتی بریک تھرو کے برابر کھڑا ہے، اور اس بار اس کے سفارتی ثمرات پاکستان کو طویل مدت میں کیسے حاصل ہوں گے؟ یقیناً یہ تقریباً اس سے بھی میں سمجھتا ہوں بڑی کارروائی ہے، بڑی ایکٹیویٹی ہے، کیونکہ اس کے نتیجے میں جو ایک سرد جنگ کا خاتمہ ہوا تھا خاص طور پہ چین اور امریکہ کے درمیان، تو اب اس معاہدے کے نتیجے میں ایک ایسی جنگ جس کا الاؤ جو ہے وہ بڑا بائی چوائس امریکہ اور اسرائیل نے مل کر بہکایا تھا، لیکن میں سمجھتا ہوں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو ہم جتنا مرضی کنڈیم کر لیں، جتنے مرضی ان کی باتوں کو برا بھلا کہہ لیں، لیکن انہوں نے اپنی جو 80ویں سالگرہ کی شمع بجھانے کے ساتھ ساتھ یہ جو آپ ہی دہکایا ہوا جو الاؤ تھا جنگ کا، اس کو بجھا کے میں سمجھتا ہوں کسی طریقے سے تاریخ میں اپنا نام لکھوانے کی کوشش کی ہے، لیکن اب یہ کوشش اسی وقت برابر ہو سکتی ہے کہ جب حقیقی معنوں میں اس پر عمل درآمد کے وہی مراحل اسی سنسیریٹی اور اسی ذمہ داری کے ساتھ، کیونکہ جس فریق کو اس وقت اس معاہدے کے اندر شامل نہیں ہے، امپلائڈلی وہ شامل ہے اسرائیل، اس کی طرف سے جو اعلانات دیکھنے میں آ رہے ہیں اسے دیکھتے ہوئے تو ایک خدشات اپنی جگہ سر اٹھا رہے ہیں کہ جس طریقے سے ان کے انتہا پسند وزراء اور خود نیتنیاہو جو ہے یہ بات کہہ چکے ہیں کہ نہ تو وہ لبنان سے انخلا کریں گے، اسی طریقے سے شام میں اپنی فوجوں کی موجودگی اور فلسطین کے اندر جہاں آلریڈی انہوں نے تقریباً 70% غزہ پر قبضہ کر رکھا ہے وہاں سے بھی انخلا نہ کرنے کے اعلانات جو ہیں بنیادی طور پہ ایران کا اگر آپ یہ پورا جو پروجیکٹ آپ اسے پروجیکٹ ایران کو اسٹڈی کریں تو وہ ٹوٹلی انہی مظلوم ملکوں کی اور انہی مظلوم عوام کی حمایت کے حوالے سے ہی وہ بدنام تھے، اور اسی طریقے سے وہ لبنان کے جو مظلوم تھے جو مزاحمت دار تھے، پھر اسی طریقے سے وہ فلسطین کے اندر اب اور شام میں بھی یقیناً ان کی جو موجودگی
बशार अल-असद रजीम के दौर में, और ख़ासतौर पे जिस तरीके से वो एक पूरा सप्लाई चेन, एक रूट फैसिलिटेट करते थे। तो अब मैं समझता हूँ कि अगर इस वक्त ईरान को ये कहा जाए या ईरान पर ये दबाव डाला जाए कि वो ये अपना तमाम प्रोजेक्ट वाइंड अप कर दे, तो मैं समझता हूँ हकीकी मानों में मैदान जंग में वो जीती हुई जो फतह है वो उनकी शिकस्त में तब्दील हो जाएगी, और अपने अवाम को खासतौर पे, शायद माजी में तो इसराइल के दबाव के नतीजे में वहाँ रिजीम चेंज ना हुई हो, लेकिन इस एजेंडे को अगर रिवर्स करने की कोशिश की गई तो फिर हकीकी मानों में वहाँ पे जो एक सख्त रिजीम चेंज हो चाहे वो सकती है, पासदाराना इनकलाब हो, रिएक्शन आ तो सकता फिर है। रिजीम चेंज हो। जी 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 बिल्कुल सही। अच्छा सर, ईरान के नायब वजीर खारजा का काजिम गरीब आबादी का कहना है कि ये MOU दुश्मन पर अंधा एतमाद नहीं है। मुसव्वदे के मुताबिक ईरान के मुंजमद $25 अरब भी बहाल होंगे और अमरीकी नाकाबंदी भी खत्म होगी। आपके ख्याल में इन पाबंदियों के हटने से ईरान की माशी और स्ट्रेटेजिक पोजीशन खत्ते में कितनी मजबूत होगी, और क्या ये ईरान को मिडिल ईस्ट का नया मुआशी हब बना सकता है, और अमरीका इसके लिए तैयार है? देखिए जी, कई दहाइयों से आए जो पाबंदियां हैं ये बड़ी ही कॉम्प्लेक्स अंदाज में नाफिज की गई हैं, और इनका जो अनबाइंड करना है ये भी उतना ही मुश्किल और पेचीदा अमल है। अगर आपने कांग्रेस के जरिए वो अनबाइंड करवानी है तो डोनाल्ड ट्रंप साहब के पास अभी ये जो 1-1.5 साल है उसमें वो कितनी पाबंदियां खत्म करवा लेंगे, और वहां उन्हें जो मुखालफत का सामना करना पड़ेगा आप सबके इल्म में। हाँ, यहाँ पे एक इंकरेजिंग साइन ये है कि इस वक्त मुख्तलिफ यूरोपीय ममालिक जिन्होंने अमेरिका के साथ इज़हार यकजहती या उसके दबाव में ये पाबंदियां आयद की थी, उन कैपिटल्स की तरफ से अभी धड़ाधड़ ऐलानात सामने आ रहे हैं। फ्रांस है, जर्मनी है, इटली है कि वो ये पाबंदियां खत्म करने का ऐलान कर रहे हैं। फिर कुछ पाबंदियां हैं जो अमेरिकन सदर के एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत लगी हैं, वो यकीनन उनके जो फरमुदात डेली सोशल ट्रुथ के जरिए होते हैं वो उसमें अनबाइंड हो सकते हैं। लेकिन फिर इसी तरीके से बहुत सारे मुल्कों के अंदर इस वक्त जो सबसे बड़ा चैलेंज ईरान के लिए है वो उन्हें जो डी लिंक कर दिया गया है बैन अवी स्विफ्ट सिस्टम से, जो बैंकिंग चैनल थी, फौरी तौर पर उसकी बहाली की जरूरत है, ताकि जहां जहां उनके मुंजमद असाते हैं वो बैंकिंग चैनल्स के जरिए वापस आए। वगरना डोनाल्ड ट्रंप साहब एक बार फिर कह सकेंगे या कह देंगे कि जिस तरीके से जहाज भर के ओबामा साहब ने कैश इन हैंड वो ईरान के हवाले किए थे, और उसके बाद उन पर ये इल्जाम आयद किया गया था कि उन्होंने उसके जरिए अपनी प्रॉक्सीज को स्ट्रेंथन किया, अपने असला गोला बारूद डेवलप किया, और उसके बाद ईरान और अमेरिका के लिए खत्ते में बहुत बड़ा चैलेंज बन गए। और अब उनके, मैं समझता हूँ, हमसाया मुल्कों को भी बहुत ज्यादा एक कंसर्न जो उनका माजी में रहा है ईरान के हवाले से, उसे भी थोड़ा सा रीएड्रेस करने की जरूरत है। क्योंकि इस वक्त जो आपने देख लिया कि जो पाबंदियों की ताकत है वो किसी जंग लड़े बगैर आप बहुत बड़े मकासद हासिल कर लेते हैं। ईरान एक बहुत बड़ी केस स्टडी है उस बारे में। मैं समझता हूँ कि इस वक्त अगर इसराइल और अमेरिका को कुछ सबक सिखाना है तो यही अरब ममालिक के जो कतार अंदर कतार इस वक्त आपको वहाँ पे उनके साथ अब्राहम अकॉर्ड के लिए बड़े बेताब और बेचैन दिखाई देते हैं, उनको कम से कम इस वक्त इसराइल और बिलखसूस इस वक्त जो मगरबी किनारे के अंदर जो इसराइली मजालिम ढाने वाले यहूदी आबादकार हैं उन पर जो आलमी पाबंदियों की जरूरत है वो नाफिज की जाए। इस वक्त यूरोप बहुत बेदार हो चुका है और उनके बड़े कैपिटल्स की तरफ से उन इंतहापसंद यहूदी आबादकारों पर सफरी पाबंदियां आयद की जा रही हैं। अब यही जरूरत है, खासतौर पर ये स्मोत्रिच और एतमार बिन गवीर जैसे जो मनहूस वहाँ मौजूद है और फलस्तीनियों का कत्लेआम में जो कोई सानी नहीं रखते अपना, उन पर इस नौयत की पाबंदियां आयद की जाए। और उससे बढ़कर मैं समझता हूँ नेतन्याहू को खासतौर पर इस वक्त जिस तरीके से उन्हें एक आलमी फौजदारी अदालत में भी एक केस का सामना है जेनोसाइड का, कत्लेआम का, उस ज़िमन में जो मुख्तलिफ मुल्कों ने पाबंदियां आयद कर रखी हैं उन्हें इस वक्त इम्प्लीमेंट करने की जरूरत है ताकि इस वक्त मजीद जो प्रेशर कल्प्रिट्स हैं प्रेशर भी डेवलप हो सके, उन्हें अपने अंजाम से दो चार किया जाए। बिल्कुल। नाज़रीन, वक्त छोटी सी ब्रेक का, देखते रहिए सुनो राउंड अप। वेलकम बैक टू सुनो राउंड अप। सर, अगर ईरान पर से तेल की बरामदात और मालियाती लेन देन की भी पाबंदियां आर्जी तौर पर हटती हैं तो जो तवील अरसे से इल्तवा का शिकार पाक ईरान गैस पाइपलाइन मंसूबा है जो अमरीकी पाबंदियों के खौफ से रुका हुआ था, उसका मुस्तकबिल क्या होगा? क्या पाकिस्तान अब कानूनी चाराजोई और जुर्मानों के खौफ से निकलकर इस मंसूबे को फौरी मुकम्मल कर पाएगा? मैं समझता हूँ कि अगर दो मुल्क पाकिस्तान को कोई इनाम देना चाहे तो ईरान की तरफ से तो ये पाकिस्तान के लिए गिफ्ट होगा कि इस क्राइसिस के मौके पे और ख़ासतौर पे एक दुनिया की बड़ी ताकत के साथ उनकी मुठभेड़ के नतीजे में जो बहरान पैदा हुआ है उससे निकालने में जब पाकिस्तान ने मुआवनत की, मुसालसी की, तो पाकिस्तान की इस कोशिश के अतराफ में ईरान को तो कम से कम अपने वो जो कानूनी हकायक है, जायज़ उनके हकूक़ है, वो पाकिस्तान के हक में फोरगो करते हुए पाकिस्तान को अलाउ करे
کہ پابندیوں کے خاتمے کے بعد فوری طور پر پاکستان اپنی گیس پائپ لائن اس سے کنیکٹ کرے تاکہ پاکستان کی جو توانائی کی ضروریات جو ہے پوری ہو سکے. اور اسی طریقے سے امریکہ میں سمجھتا ہوں اس کے لیے بھی جو اگر وہ پاکستان کو ریوارڈ کرنا چاہتا ہے, حقیقی معنوں میں ایکنالج کرنا چاہتا ہے, تو اسے بھی چاہیے کہ فوری طور پہ ایک ایکسیپشنل کیس کے طور پہ دنیا کی پابندیاں چاہے بعد میں ہٹیں گی لیکن وہ فوری طور پہ اعلان کیا جائے کہ پاکستان کو خصوصی فیور دی جاتی ہے کہ پاکستان ایران کے ساتھ اپنا جو گیس پائپ لائن کا کنیکشن ہے اسے فوری بحال کرے تاکہ اس کی جو توانائی کا بحران ہے, ضروریات ہے, وہ پوری ہو سکے. میں سمجھتا ہوں یہ ایک امیڈیٹ ریوارڈ ہوگا, لیکن ان دا لانگ ٹرم میں سمجھتا ہوں پاکستان نے جو اپنا ایک اسٹیچر بنا لیا ہے, بہت سارے ایسے آگے والے مقامات ہیں جس میں آگے غزہ پیس بورڈ کے حوالے سے جو پاکستان کا کردار ہے. ابھی ریسنٹلی آپ کو پتا ہے جو لبنان کا بحران ہے اس کے حل کے حوالے سے جس طریقے سے وہاں کے آرمی چیف خود بنفس نفیس چل کر آئے, انہوں نے درخواست کی ہے کہ پاکستان یو این کی جو وہاں پہ یو این کی فورسز ہیں پیس کیپنگ کی, اس میں اپنی جو پارٹیسپیشن ہے وہ بڑھائے تاکہ اس خطے کے اندر جو ہے حقیقی معنوں میں قیام امن کے لیے جو بین الاقوامی پلیٹ فارم سے کوششیں کی جا رہی ہیں اس میں پاکستان کا کردار بڑھ سکے. اب یہ وہ دو ایسے میں سمجھتا ہوں اہم محاذ ہیں کہ جن کو اس وقت ضرورت ہے, اور بالخصوص اس سے بڑھ کے جو جی سی سی کا اس وقت سیکورٹی پیراڈائم اور ملٹری ڈاکٹرائن شیک ہوا ہے اس ایرانی حملوں کے نتیجے میں اور وہاں پہ امریکی بیسس پر کارروائیوں کے بعد, اب اس خطے کو بھی اپنا جو سیکورٹی ماڈل ہے وہ ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے, اور پاکستان جیسے نیٹ سیکورٹی پرووائڈر پر اعتماد انہیں کرنا چاہیے کیونکہ سعودی عرب ایک اس وقت سکسیس سٹوری کے طور پہ ان کے سامنے ہے. وہاں کے مشرقی علاقوں میں پاکستان کی جو ایک اسکواڈن اس وقت موجود ہے, اس کے علاوہ بھی 1982 سے ہم جس دفاعی معاہدے میں جس کو بھی ریسنٹلی پچھلے سال ہم نے فردر ری انفورس کیا, اور سب سے بڑھ کے پاکستان کی اس وقت جو ڈیفنس پروڈکشن کی کیپیبلٹیز ہیں اور بالخصوص پاکستان کا فیمس تھنڈر جو تھنڈر ہے, اس نوعیت کے جو مختلف گولہ بارود اور اسلحہ ہے, پاکستان کو اس وقت لیبیا کو بھی اس چیز کی ضرورت ہے. جنرل حفتر بھی وزٹ کر چکے ہیں, اسی طریقے سے سوڈان سے بھی لوگ آئے ہیں. یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے اس وقت ایک بڑا گولڈن چانس ہے کہ پاکستان اپنے اس سفارتی کامیابی کو خاص طور پہ جو ایک ملٹری ڈپلومیسی ہمارے فیلڈ مارشل صاحب نے کی ہے, اب وہ ایک اسی نوعیت کی جو ملٹری مرچنٹائز ٹریڈ ہے اس کے حوالے سے پاکستان کو بہت زیادہ اسپیئر ہیڈ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہم آئی ایم ایف کے اس چنگل سے نکل سکیں اور کسی طریقے سے اپنی وہ ڈیفیسٹ جو ہے خود مختار بن سکے. بالکل ٹھیک سر, اس مفاہمتی یادداشت کے جو 14 نکات میں یہ بھی واضح ہے کہ ایران کے میزائل پروگرام اور اس کے مزاحمتی گروہوں کی مالی اور عسکری حمایت پر کوئی بات نہیں کی گئی, یعنی یہ موضوعات شامل گفتگو نہیں ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان حساس ترین نکات کو مائنس کر کے ٹرمپ انتظامیہ نے ایران کو ایک بڑا واک اوور دیا ہے, یا یہ صرف 60 دن کے عارضی فریم ورک کا حصہ ہے؟ دیکھیں جی, یہ چیزیں ابھی تو 60 دن کے فریم ورک کا حصہ لگتی ہیں, لیکن ان دا لانگ رن یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ایران کے اپنے رویے پر کہ ایران کس حد تک جو ہے وہ اپنے آپ کو کنٹین رکھتا ہے, خاص طور پہ اپنے وہ ایکسپینشنل ڈیزائن مبینہ طور پہ ان کو دوبارہ ایگزیکیوٹ نہیں کرتا ہے, تو پھر تو یہ چیزیں. اور دوسرا, اس وقت جتنے بڑے پیمانے پر ڈنٹ پڑ چکا ہے ان تمام مزاحمتی نیٹ ورکس کو, چاہے وہ فلسطین کے اندر حماس اسلامی جہاد کا ہو, پھر اسی طریقے سے لبنان کے اندر حزب اللہ کو جس طریقے سے لیڈرشپ لیول سے لے کے ان کے جو اسٹریٹجک اثاثہ جات ہیں ان کو ہٹ کیا گیا ہے. شام کا محاذ آپ کے سامنے ہے, اس کا بستر تو گول کر دیا گیا, اور وہاں پہ اس وقت اسرائیل جس انداز سے پاکٹس بنا رہا ہے, چاہے وہ گولان ہائٹس کی صورت میں ہے یا ادروائز, کیونکہ جب چاہتا ہے وہ دمشق پر بمباری کر دیتا ہے, گولہ باری کر دیتا ہے, تو ایسی صورت میں بہت بڑی کمزوری جو ہے وہ انفلیکٹ کر دی گئی ہے اس پورے مزاحمتی نیٹ ورک پر. اسے بحال کرنے کے لیے ایک بڑا وقت درکار ہے, اور پھر اسی طریقے سے اگر ایران کو یہ معاملات کرنے ہیں اسی پیس پر, اسی رفتار کے ساتھ, تو یقیناً یہ ایک دوہرا چیلنج ہوگا, کیونکہ داخلی طور پہ جو معیشت ہے وہ اس بات کی متحمل نہیں ہو سکتی کہ اس وقت جو ایکسٹرنل ایجنڈا ہے اس کو عوام کی جو ضروریات ہیں اس پر ترجیح دے کر جو ہے وہ اکوموڈیٹ کیا جائے یا اس کو اکمپلش کیا جائے. بصورت دیگر پھر ایران اسی نوعیت کی پابندیوں کی جکڑ بندیوں میں رہے گا, اور اسے پھر ممکن ہے کہ یہ جو ایک ریلیکسیشن ملی ہے آنے والے دنوں میں یہ بھی نہ رہے. اور دوسرے نمبر پہ اس وقت اگر جی سی سی کنٹریز کا اعتماد ایک بار پھر شٹر ہو گیا اور انہوں نے آپس میں اتحاد کر کے کوئی ایسا سیکورٹی نیٹ ورک بنا لیا کہ جس کے نتیجے میں انہیں دوبارہ اسی کیمپ میں اسی اتار کے لونڈے سے دوا لینی پڑی, اسی امریکہ کو اپنی بیسز دینی پڑی,
ऐसी सूरत में मैं समझता हूँ कि ये रीजन जो है वो इस्तेहकाम की उस नेमत से सरफराज नहीं हो सकेगा कि जो हकीकी मानों में इस वक्त इस पूरे खित्ते की खासतौर पे ईरान और बिलअमूम जीसीसी के रीबिल्ड करने के लिए जो इस वक्त इस्तेहकाम और पीस ज़रूरी है, वो मैं समझता हूँ फिर दोबारा से मफकूद हो जाएगा और ईरान इसराइल जैसे स्पॉइलर को फिर मौका मिलेगा कि वो किसी ना किसी तरीके से जंग का शरारा जो है। बिल्कुल, ये सर वो तो हम देख रहे हैं। इसराइल ने तो इस मुआहदे को यकसर मुस्तरद कर दिया और कहा है कि ट्रंप का मुआहदा इसराइल को पाबंद नहीं करता। क्या वो इसको सैबोटाज करने के लिए कुछ ना कुछ करेगा? और दूसरा, इस मुआहदे का एक बहुत बड़ा असर हम नई दिल्ली पर भी देख रहे हैं। भारत ने ईरान की चाबहार बंदरगाह में भारी सरमायाकारी सिर्फ इसलिए की थी ताकि वो पाकिस्तान को बाईपास करके अफगानिस्तान और वस्ती एशिया तक पहुंच सके। अब जबकि पाकिस्तान इस पूरे अमन अमल का मेजबान और महवर बन चुका है, भारत की स्ट्रेटेजिक सरमायाकारी और उसके इलाकाई असर रसूख पर क्या असर पड़ेगा और क्या भारत इस मंजरनामे में खुद को आउटफ्लैंक्ड महसूस कर रहा है? जी यकीनन इस वक्त जो सबसे बड़ा सफ़े मातम बिछी है वो हमारे जो मशरकी हमसाये हैं उनकी सफ़ों के अंदर दिखाई देती है। बिलखुसूस न सिर्फ उनको ईरान का महाज उनके हाथ से छिन गया, उनकी चाबहार उनसे छिन गई, बल्कि उससे पहले हमारा जो मगरबी हमसाया है जो इस वक्त अपने खुबसे बातन की वजह से और वहाँ पे जो मुख्तलिफ आउटलास किस्म की तंजीमों को अपने यहाँ होस्टिंग के बाद दुनिया भर में एक निक्कू की हैसियत अख्तियार कर चुका है, उनके यहाँ जो इस वक्त सरमायाकारी इस वक्त कर रखी थी भारत ने, बिलखुसूस उनकी पार्लियामेंट को बनाने के हवाले से कि जहाँ पे वो जमहूरियत को सिरे से मानने के ही कायल नहीं है, एक ऐसे मुल्क के अंदर उन्होंने एक हैवी इन्वेस्टमेंट करके वहाँ के पार्लियामेंट की इमारत तामीर की, फिर इसी तरीके से वहाँ के मुख्तलिफ डैम बना के जो पाकिस्तान का पानी रोकने के हवाले से जो उनके मंसूबे हैं, चाहे वो भारत की तरफ से हो या अफगानिस्तान के अंदर मुख्तलिफ जो वाटर रिजर्वायर हैं जो पाकिस्तान की तरफ फ्लो करते हैं, ये तमाम के तमाम मंसूबे जो हैं वो धरे के धरे रह गए हैं। और इस वक्त मैं समझता हूँ कि हकीकी मानों में इन दोनों मुल्कों के अंदर जैसे कहते सफ़े मातम बिछ चुकी है और साथ साथ इसराइल जिस तरीके से दुनिया भर में आइसोलेट हुआ है, खुद डोनाल्ड ट्रंप साहब ये चीखते चिल्लाते देखे गए हैं कि डोनाल्ड ट्रंप नेतन्याहू की पॉलिसियां जो हैं वो उन्हें आलमी तौर पर तनहा कर चुकी हैं और ऐसी सूरत में बार बार उन्हें वो वार्न करते रहे कि ऐसी जंग में ना उलझे और फीसवर की वायलेशन ना करें, वो दुनिया में अकेले रह जाएंगे। और बिलखुसूस वो तो इस हद तक जाती जो एहसानात अपने हैं कि उनकी चमड़ी बचाई, उन्होंने उनको मुआखजे से बचाया, इस नौइयत के ताने तशनी जो आमतौर पर सफारती हलकों में नहीं किए जाते वो पब्लिकली करने पे मजबूर हुए ताकि किसी तरीके से इसराइल को जो है उसकी हैसियत भी याद दिलाई जाए और उनके वो इकदामात के जिसके नतीजे में वो अपनी लुटियाँ तो डुबो ही रहे हैं, फ़लस्तीनियों को तो तबाह कर ही रहे हैं, लबनानियों को तो तबाह कर ही रहे हैं, उन्होंने साथ साथ अमेरिका की वो एक साख ह्यूमन राइट्स का जो एक बड़ा चर्चा और उसके साथ साथ डिप्लोमेसी और गुड अमेरिकन गवर्नेंस उसका चादर और जो जिस अंदाज से तार की है वो भी मैं समझता हूँ दुनिया के सामने है। और जो डोनाल्ड ट्रंप साहब हैं उनका जो फ्यूचर ब्लीक करने के लिए और खासतौर पर सियासी मुस्तकबिल तारीख करने में जितना बड़ा किरदार नेतन्याहू का है, शायद किसी और फरीक का ना हो। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया मंसूर जाफर साहब हमारे थे। नाज़रीन गुफ्तगू आपने सुनी, वक्त छोटी सी ब्रेक का, देखते रहिए सुनो राउंड अप। वेलकम बैक टू सुनो राउंड अप। नाज़रीन, वफाकी हुकूमत ने माली साल 2026 और 27 के लिए 18 खरब 70 अरब रुपए का मजमूई बजट ऐवान में पेश कर दिया। एक ऐसे वक्त में जब मईशत को 4% हकीकी तरक्की और अफराते ज़र को 8.2% पर लाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। हुकूमत ने टैक्स रेवेन्यू को 5,336 अरब रुपए तक बढ़ाने के लिए दस्तावेजी मईशत पर पूरा जोर लगा दिया है। बिलाशुबा तनख्वाहदार तबके के टैक्स स्लेब्स में रिलीफ और डिजिटल मवाद तख्लीक करने वालों पर नए विद होल्डिंग टैक्स जैसे इकदाम बहस का मरकज बने हुए हैं। लेकिन इस पूरे बजट का सबसे अहम तज़ीराती और माशी पहिया जिस शोबे से जुड़ा है वो है हमारा रियल स्टेट और तामीराती सेक्टर। एक ऐसे वक्त में जब मशरिक़ वस्ता की जियोपॉलिटिकल सूरत हाल की वजह से बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी अपनी सरमायाकारी वतन वापस लाने का महफूज रास्ता तलाश कर रहे हैं, इस फाइनेंस बिल में रियल स्टेट के लिए बड़े फैसले सामने आए हैं। हुकूमत ने जायदाद की खरीदारी पर फाइलर के लिए टैक्स 2.5% से कम करके 1.25% और फरोख्त पर 5.5% से घटाकर 2.75% करने की तजवीज़ दी है। इसके साथ ही
وزیر اعظم اپنا گھر اسکیم کے لیے 71 ارب روپے اور پائیدار شہری ترقی کی تحت کم لاگت گھروں کے لیے 54 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ یہ اقدامات صرف ایک شعبے کو خوش کرنے کے لیے نہیں بلکہ معاشی سائنسدان جانتے ہیں کہ ریل اسٹیٹ اور تعمیرات کا شعبہ اپنے ساتھ سیمنٹ، سٹیل، پینٹ، ٹائلز، ہارڈ ویئر اور ٹرانسپورٹ سمیت 40 سے زائد متعلقہ صنعتوں کو متحرک کرتا ہے۔ جب تعمیراتی شعبے میں 1 روپیہ بھی چلتا ہے نا تو ان 40 صنعتوں میں روزگار کے لاکھوں نئے مواقع پیدا ہوتے ہیں۔ تاہم جہاں ٹیکس میں ریلیف اور ہاؤسنگ سبسڈیز سے ایک مثبت لہر دوڑی ہے، وہیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ چیئرمین FBR راشد محمود لنگڑیال کا یہ بیان بھی سامنے آیا ہے کہ اب ریل اسٹیٹ میں صرف وائٹ منی چلے گی، بلیک منی کا راستہ ہمیشہ کے لیے بند کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ لینڈ ریکارڈ کی ڈیجیٹلائزیشن اور غیر منصوبہ بند جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان کی روک تھام کے لیے 10 بڑے شہروں کے ڈیجیٹل ماسٹر پلانز پر بھی زیر غور کیا جا رہا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ٹیکسز میں یہ کٹوتی اور اربوں روپے کی ہاؤسنگ سبسڈیز تعمیراتی انڈسٹری میں اس معاشی تیزی کو واپس لا پائیں گے جس کا خواب دکھایا جا رہا ہے؟ بلیک منی پر پابندی کے بعد مارکیٹ کا رد عمل ہوگا اور کیا حکومت کا یہ پلان ریل اسٹیٹ کو پائیدار اور دستاویزی معیشت کا حصہ بنا سکے گا؟ ان موضوعات پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ریل اسٹیٹ اینالسٹ احسن ملک صاحب۔ آپ کو ویلکم کرتی ہوں اسٹوڈیو راؤنڈ اپ میں۔ احسن صاحب، حکومت نے ریل اسٹیٹ سیکٹر کو کافی ریلیف دیا ہے اس بجٹ میں۔ تعمیراتی شعبے کو 40 سے زائد صنعتوں کا انجن بھی کہا جاتا ہے۔ اپنا گھر اسکیم کے 71 ارب روپے اور ٹیکس چھوٹ ملنے کے بعد آپ کو سیمنٹ، سٹیل اور پینٹ انڈسٹری کتنے عرصے میں بحال ہوتی نظر آ رہی ہے؟ کیا یہ اقدامات کافی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شجیہ بات یہ ہے کہ 4 سال کے بعد جو ریل اسٹیٹ سیکٹر ہے اس کا نیگیٹو پرسیپشن اب پازیٹیو پرسیپشن میں کنورٹ کرنا شروع کیا ہے گورنمنٹ نے۔ پہلے یہی وزیر خزانہ صاحب اس کو نان پروڈکٹیو کہتے تھے، یہی چیئرمین FBR صاحب اس کو نان پروڈکٹیو کہتے تھے، اور ہر فورم پہ آ کے کہتے تھے کہ ہم پلاٹوں کا، فائلوں کا کام نہیں چلنے دیں گے، اس میں بلیک منی پارک ہوتی ہے۔ تو یہ سب سے پہلی خوش آئند چیز یہ ہے کہ میں دیکھ رہا تھا پچھلے کچھ دنوں سے کہ جو بڑے میڈیا ہاؤسز ہیں، بڑے اینکرز ہیں، ان کو یہ سٹیٹمنٹیں وہ خود دے رہے ہیں۔ تو چلے دیر آئے درست آئے، غلطی کا احساس ہوا یا شاید ریونیو کی شارٹ فال نے ان کو یہ سبق دیا۔ دوسری چیز ہے ٹرسٹ ڈیفیسٹ۔ اگر یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کو ختم نہیں کریں گے جیسے پرائم منسٹر صاحب کا ویژن ہے، اور پچھلے 2 ماہ سے وہ اس چیز کو لے کر چل رہے ہیں کہ ہم نے ہاؤسنگ اور کنسٹرکشن کو پروموٹ کرنا ہے، ریل اسٹیٹ کو لے کر چلنا ہے، اور جو بات چیت ہماری ان کے ساتھ ہوئی اس میں یہ طے تھا کہ جو ایگزسٹنگ ٹیکس ریٹ ہے ان کو 50% ریڈیوس کیا جائے گا۔ بٹ میں یہ سمجھتا ہوں کہ کچھ لوگوں نے یہ پتہ نہیں ان کی کیا منطق ہے کہ انہوں نے اس میں سے سلیب ریٹ ختم کر دیے۔ اب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ زید بکر عثمان اگر کوئی 10 لاکھ روپے کی پراپرٹی پرچیز کرتا ہے تو اس نے تو بھی 1.25% پے کرنا ہے، یا اگر کوئی 1 کروڑ کی پراپرٹی خریدتا ہے تو بھی اسے 1.25% پے کرنا ہے۔ تو مطلب کوئی فرق نہیں ہے، عام آدمی کے لیے آپ کو ریلیف نہیں دینا تھا کیونکہ جو پرانی سلیب ہے اس میں تو 1.50% ہے۔ تو کیا وزیر اعظم صاحب نے اپنی معاشی ٹیم کو یہ کہا ہے کہ صرف 0.25% کا ریلیف دیں؟ میری ریکویسٹ ہے وزیر اعظم صاحب سے وہ اس چیز کو دیکھیں، ابھی بجٹ ڈیبیٹ ہو رہی ہے، ہم نے یہ پوائنٹ ریز کیا ہے، اور اس کے ساتھ اگر آپ بجٹ کی باقی چیزوں پہ نظر ڈالیں تو مجھے سمجھ نہیں آئی کہ ہم اور وزیر اعظم، مطلب ہم سے مراد پبلک اور وزیر اعظم یہ چاہتے ہیں کہ جو ملک کا کیپٹل ہے، سرمایہ ہے، وہ پاکستان میں انویسٹ ہو، بٹ ہماری جو معاشی ٹیم ہے وہ ان لوگوں کو ریلیف دے رہی ہے جو پاکستان سے باہر انویسٹمنٹ کرنے کے قائل ہیں۔ ان کی CVT ختم کر دی گئی ہے کہ اگر آپ باہر ایسٹ پرچیز کریں گے تو آپ کو ٹیکس چارج نہیں ہوگا۔ مطلب یہ کس قسم کا تضاد ہے حکومتی ٹیم میں اور حکومت کی معاشی ٹیم کی سوچ میں؟ یہ وزیر اعظم کو اور وزیر خزانہ صاحب کو دیکھنا چاہیے کہ یہ ریلیف آپ نے پبلک کو دینا ہے یا ایلیٹ کیپچر کو یہ ریلیف دینا ہے۔
بالکل صحیح, ویری ویلڈ. اور لیکن ساتھ اس کے ساتھ ایک پلس پوائنٹ پھر بھی یہ تو ہے نا سر کہ ریل اسٹیٹ کا شعبہ چلتا ہے تو سیمنٹ, اسٹیل, ٹائلز اور پینٹ سمیت 40 صنعتیں چلتی ہیں, اور موجودہ فائنانس بل کی یہ تجاویز منظور ہونے کے بعد ان متعلقہ انڈسٹریز میں تیزی آنے کا مینوفیکچررز کب تک انتظار کریں؟ کیا ہمیں اگلے 2 سے 3 ماہ میں آپ کو لگتا ہے کہ انڈسٹری کا پہیہ گھومتا ہوا نظر آئے گا؟ شجیہ آپ نے بالکل ٹھیک کہا. اس کا ابھی میں رات کو میری اسٹیل کے جو چیئرمین ہیں ان سے ملاقات ہوئی, اسٹیل سیکٹر کے جاوید اقبال صاحب. اب ہماری معاشی ٹیم نا مطلب عجیب حرکتیں کرتی ہے. اب انہوں نے ایک ان کے امپورٹ پہ جی ایس ٹی ایڈ آن کر دیا ہے, اور جس کا انہوں نے کور اپ یہ دیا ہے کہ یہ ہم آپ کو ریفنڈ کر دیں گے. بات یہ ہے وزیر خزانہ صاحب اور پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں ہم نے کوئی نئے ٹیکس کا اطلاق نہیں کیا اس بجٹ میں. تو پھر تو میرے خیال میں 1 جولائی سے نہ سیمنٹ نہ سٹیل یا کسی چیز کی پرائس نہیں بڑھنی چاہیے. تو اگر پرائس بڑھتی ہے تو اٹ مینس کہ حکومتی اقدامات ٹھیک نہیں ہیں. تو جیسے میں نے اپنے انٹرو میں بتایا کہ یہ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے کہ کہا کچھ جاتا ہے اور کیا کچھ جاتا ہے, جب تک آپ ایک پیج پہ نہیں ہوں گے حکومتی ٹیم جو پی ایم سیکریٹریٹ ہے اور معاشی ٹیم, مجھے یہ دونوں الگ ڈائریکشن پہ چلتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور سر دوسری جانب چیئرمین ایف بی آر راشد محمود لنگڑیال نے بھی تو واضح کیا ہے کہ اب ریل اسٹیٹ میں صرف وائٹ منی چلے گی, بلیک منی کا راستہ بند ہو رہا ہے. اصولی طور پر یہ بہت اچھا اقدام ہے, لیکن کیا ہماری پراپرٹی مارکیٹ جو دہائیوں سے نقد اور نان ڈاکومنٹڈ پیسے پر چل رہی تھی اس اچانک تبدیلی کو ایکسپٹ کرے گی؟ کیا اس سے مارکیٹ میں طویل مدتی مندی کا خطرہ تو نہیں؟ جی شجیہ میرا تو اس پہ اختلاف ہے چیئرمین صاحب کے ساتھ. کیونکہ میں نے جو پوسٹ بریفنگ ہے, ٹیکنیکل بریفنگ ہے, اس میں تو چیئرمین صاحب, فائنانس منسٹر صاحب تو اپنی آئی ٹی ٹیم پرال کے بارے میں بہت بلند و بالا دعوے کر رہے تھے کہ ہم نے ایسے گیجٹس لے لیے ہیں, ہم چیزوں کو چیک کر لیں گے. تو پھر آپ کتنے عرصے سے کہہ رہے ہیں تو یہ بلیک منی والوں کو پکڑے, کیوں نہیں پکڑ رہے آپ؟ کس نے روکا ہوا ہے آپ کو؟ صحیح بات یہ ہے بلیک منی نہیں ہے, انڈکلیئرڈ اماؤنٹ ہے جو پاکستان کے میکنزم قانون نے, جو سسٹم نے ان کو انڈکلیئرڈ بنا دیا ہے. آپ جب تک اس کو سپیس نہیں دیں گے تب تک چیزیں بلیک اینڈ وائٹ میں نہیں آئیں گی. لوگ گھبرائیں گے obviously ڈاکومنٹڈ منی باہر نکالنے سے, کیونکہ موسٹلی لوگوں کے پاس نان ڈاکومنٹڈ پیسہ ہے جو اس انڈسٹری میں انویسٹ کیا جاتا ہے. پھر آپ ساتھ میں یہ بھی آپ کر دو کہ اگر کسی تاجر یا انویسٹر کا طرز زندگی کہ وہ دیکھیں گے کہ اس کا لائف سٹائل کیسا ہے, اس کی ظاہر کردہ آمدنی سے میچ نہیں کرے گا تو اس کا آڈٹ ہوگا. اس طرح کے سٹیپس obviously مزید ریلیکٹنٹ بنائیں گے انویسٹر کو بھی کہ وہ اپنا پیسہ, اپنی وہ چیزیں ظاہر کرے یا نہ کرے. بات یہ شجیہ, یہ میں نے جو سٹارٹ میں بات کی نا, اگر آپ اس کو فالو کر لیں, جی یہ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے نا بٹوین بزنس مین کمیونٹی اور حکومت, اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ ختم تب ہوگا کیونکہ گورنمنٹ کا کام ہے سپورٹ کرنا, فیسیلیٹیٹ کرنا, انوائرمنٹ دینا, تھریٹ کرنا کام نہیں ہے. یہ جب تک یہ تھریٹنگ وے ختم نہیں ہوگا آپ چیزوں کو, معیشت کو صحیح راہ پہ گامزن نہیں کر سکتے. بالکل صحیح. اور سر یہ جو حکومت نے فائلرز کے لیے پراپرٹی خریدنے پر ٹیکس 2.5% سے کم کر کے 1.25% کر دیا ہے, ایک عام خریدار یا انویسٹر جو پچھلے 2 سال سے مارکیٹ کے جمود کی وجہ سے سائیڈ لائن پر بیٹھا تھا, کیا وہ صرف اس 1.25% کی بچت دیکھ کر اربوں روپے کی مارکیٹ میں دوبارہ انٹری لے گا, یا وہ اب بھی سود کی بلند شرح اور دیگر معاشی عوامل کے کم ہونے کا انتظار کرے گا؟ اچھا جی دیکھیں, پرسنٹیج تو اتنی میٹر نہیں کرتی. میں جیسے آپ کو بتایا پرسیپشن بہت میٹر کرتا ہے. ٹرو. جو خوش آئند ہے وہ یہ کہ گورنمنٹ اپنے سٹرانس سے ہٹ کے ایک نیا سٹرانس لے رہی ہے. میں کل بھی ایک شو میں دیکھ رہا تھا راشد لنگڑیال صاحب کو, ان کو ایک اینکر کنفیکٹ کر رہا تھا کہ جی یہ نان پروڈکٹیو میں پلاٹوں میں پیسہ جا رہا ہے. تو انہوں نے ایڈمٹ کیا اس بات کو, مجھے بہت خوشی ہوئی کہ بھائی ہمارا ریونیو بھی کم ہوا
اور ट्रांजैक्शन होनी चाहिए। मतलब आप क्या चाहते हैं कि लोग यहां से दुबई प्रॉपर्टी परचेज कर लें तो वो प्रोडक्टिव इन्वेस्टमेंट है, अगर एक आदमी पाकिस्तान में प्रॉपर्टी परचेज करे तो वो नॉन प्रोडक्टिव है। ये एक माइंड सेट है जो अगेंस्ट रियल एस्टेट है, जिसको चेंज होने की जरूरत है। बिल्कुल। और सर एक बजट पे एक और चीज भी डाली गई है, पायदार शहरी तरक्की प्रोग्राम के तहत 1.5 लाख कम लागत घरों के लिए 54 अरब रुपए रखे गए हैं। माजी में भी ऐसी कई स्कीम्स बनी लेकिन वो फाइलों से बाहर नहीं निकल पाई। आपके ख्याल में इस बार इस फंडिंग को जमीन पर मुंतकिल करने के लिए क्या मैकेनिज्म होना चाहिए ताकि ये घर वाकई किसी मुस्तहिक गरीब को मिले, ना कि इन्वेस्टर्स की जायदाद बन जाए? शायद ये बात ये देखिए, वज़ीर आज़म के जो स्टेप्स हैं ना वो बहुत अच्छे हैं। मतलब उन्होंने ये जो अपना घर स्कीम स्टार्ट की जी, मतलब 5% के ऊपर आपको 1 करोड़ रुपए का लोन मिल रहा है। पिछली हुकूमत में ये 30 से 35 लाख रुपए था इसका मैक्सिमम लिमिट। बट जो इसके एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज हैं, अगेन मुआशी टीम, स्टेट बैंक और बैंक्स की जो क्वेश्चनिंग है वो लोगों को जिस तरीके से इरिटेट करती है, लोग फेड अप हो जाते हैं। और मेरी आपके चैनल से तवस्सुत से रिक्वेस्ट है कि वज़ीर आज़म साहब, अगर आप लो कॉस्ट हाउसिंग सोसाइटी काम करना चाहते हैं, गरीब को, एक क्लर्क को, एक पीए को, एक ड्राइवर को छत देना चाहते हैं, तो माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में जितनी अथॉरिटीज हैं, चाहे वो सीडीए है, चाहे वो एलडीए है, वो चाहे केडीए है, एमडीए है, जीडीए है, इन तमाम चेयरमैन को कहें कि वो लो कॉस्ट हाउसिंग के फ्लैट्स लोगों को सिर्फ कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन पे अलॉट करे ताकि गरीब आदमी आपको दुआएं दे। मतलब जमीन तो आपके पास अवेलेबल है। ये तो नहीं है कि आपको लाहौर, इस्लामाबाद, कराची, मुल्तान, गुजरावाला में सरकार के पास जमीन नहीं है। अगर आप वाकई ही लोगों की मदद करना चाहते हैं तो लो कॉस्ट हाउसिंग पे उन लोगों को घर दें। अब एक ड्राइवर अगर वो किसी जगह पे जॉब कर रहा है जिसकी 50-60 हजार रुपए तनख्वाह है, वो तो 1 करोड़ रुपए का लोन नहीं ले सकता। बिल्कुल सही। तो आप बेसिकली आइडिया अच्छा है, बट इसको इंप्लीमेंट करने के लिए आपको कंसर्न लोगों के साथ कंसल्टेशन में बैठने की जरूरत है। बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद थे रियल एस्टेट एनालिस्ट एहसन मलिक साहब। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी। आज के प्रोग्राम में बस इतना ही। इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।